بسم اللہ الرحمن الرحیم. شوال کے مہینہ میں ہونے والے اہم واقعات. شوال سنہ 1 ہجری رخصتی امیر المؤمنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ واقعہ میں آئی. شوال سنہ 2 ہجری پہلی مرتبہ عید الفطر کی نماز ادا کی گئی. شوال سنہ 3 ہجری میں غزۂ احد اور غزوہ حمراء الاسد واقعہ ہوا. شوال سنہ 5 ہجری میں غزوہ احزاب جس کا دوسرا نام غزوہ خندق بھی ہے واقعہ ہوا. شوال سنہ 6 ہجری میں غزوہ مریسی واقعہ ہوا. شوال سنہ 8 ہجری میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم غزوہ حنین کے لیے پہنچے.